बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं अपनी फैमिली के साथ आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि आज मगवी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी के केस के हवाले से ट्रायल चलना था ADJ 7 इलियास मेमन साहब की अदालत में। आज ट्रायल बाज़ाब्ता चलना था और मुल्ज़िम ज़हीर और शब्बीर जो हैं अपने वक्त मुतय्यन पर अदालत में मौजूद थे, जबकि जज इलियास मेमन साहब पिछली तारीख की तरह आज भी कमरे अदालत में नहीं थे, यानी कि वो छुट्टी पर थे। हमें रात ही को पता चल गया था कि जज साहब जो हैं वो आज नहीं होंगे, इसलिए हमारी फैमिली के साथ हमारा डिनर जो है प्लान था। तो रात हम देर रात तक घर से बाहर रहे, तो सुबह हम अदालत नहीं गए। हमने यही सोचा कि जो हमारे दोस्त अहबाब हैं जो हमें मौजूद होते हैं वो हमें लम्हा बलम्हा हर चीज़ से आगाह करते रहते हैं, तो हम आपको डिटेल फराहम कर देंगे। और जैसा कि अब तक आपने काफ़ी दोस्तों से सुन भी लिया होगा कि आज अदालत में क्या हुआ। तो नाजरीन, आज जज साहब मौजूद नहीं थे। मुल्ज़िमान अपने वक्त के मुकर्ररा पर इंतहाई फुल प्रूफ प्रोटोकॉल में लाए गए और इसी तरह ले जाए गए। हैरत इस बात पे होती है कि वो मुल्ज़िमान जो ज़मानत पर हैं, जिन्हें ख़ुद अकेले अब आना चाहिए, लेकिन वो आज भी उसी प्रोटोकॉल के साथ आ रहे हैं जिस तरह के माजी में वो आते रहे हैं अपनी तारीख़ों में। और पुलिस वालों से अगर इस बारे में सवाल किया जाए तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता। दूसरी अहम ख़बर ये है कि आज मुल्ज़िम ज़हीर की वालदा नूर बीबी, राय खुर्रम, एडवोकेट वसीम और मज़ीद 3 लोग जो नामज़द हैं, टोटल 6 लोग, जिनके वारंट नाकाबिल ज़मानत गिरफ़्तारी 4 बार पहले जारी हो चुके हैं और आज फिर एक बार दोबारा से वारंट जो हैं जारी कर दिए गए हैं। और ना मुल्ज़िम ज़हीर की वालदा जो है वो अदालत में ख़ुद से पेश हुई हैं और ना ही सिंध पुलिस उन्हें गिरफ़्तार करके अब तक ला सकी है। तो नाज़रीन, जब हम कहते हैं कि ये गैंग है तो लोगों के आग लग जाती है और वो इसको मानते नहीं हैं। तो गैंग और क्या होता है कि 4 मुल्ज़िमान जो जेल में रह चुके हैं और ज़मानत पर हैं, इंतहाई फुल प्रूफ प्रोटोकॉल में आते हैं और इसी तरह VVIP अंदाज में चले जाते हैं। दूसरी तरफ हमारी सिंध सरकार, सिंध पुलिस जो है वो अभी तक जज साहब के ऑर्डर के मुताबिक के मुकम्मल स्पेशल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो है वो जमा कराओ, उस रिपोर्ट का कहीं कोई तस्करा नहीं है। आज भी IO साहब सईद रिंद खुद आने के बजाय एक पर्चा भेज देते हैं और उस पर एक्सक्यूज़ कर देते हैं कि हम जो है पंजाब नहीं जा सके हैं इन इश्तिहारी मुजरिमों को गिरफ़्तार करने के लिए, तो हमें वक्त दिया जाए। समझ से बाहर है कि और कितना वक्त चाहिए। पहले बहाना किया गया कि मुल्क में सैलाबी सूरत हाल है, उसके बाद बहाना किया गया कि सैलाबी सूरत हाल से रास्तों में टूट फूट हो गई है। अब जबकि मौसम बिल्कुल पंजाब का भी और सिंध का भी बिल्कुल नॉर्मल है और रास्ते बहाल हो चुके हैं, पानी उतर चुका है, ज़िंदगी अपने डगर पे दोबारा से आना शुरू हो गई है, लेकिन सईद रिंद साहब को तौफीक नहीं हो रही। वज़ीर दाखिला जो हैं वो कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं कि उन मुजरिमान को जो है गिरफ़्तार करके लाया जाए। दूसरी तरफ हमारी अदालतों का अजीब सा सिस्टम है कि जो ट्रायल चलना था और एक उम्मीद आवाम में जागी थी कि जब ट्रायल चलेगा तो बहुत सारी चीज़ें सामने आएंगी, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि आवाम जो हमें कमेंट करते हैं, जो हमसे बातें करते हैं, उन अबहामात को अब जो है किसी हद तक तक़वियत मिल रही है, क्योंकि ना जज साहब सीट पर आ रहे हैं कि ट्रायल चले, दूसरी जानिब मुल्ज़िमान जो हैं वो गिरफ़्तार नहीं हो रहे हैं, तीसरी जानिब जो मुल्ज़िम ज़मानत पे रहा हैं वो इंतहाई VVIP प्रोटोकॉल के अंदर घूम रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि एक सरकारी मुलाजिम
جو جس کے خلاف کوئی مقدمہ قائم کیا جائے وہ فوری طور پہ نوکری سے ڈسمس ہو جاتا ہے. تو نور بی بی جو معمولی سی چپراسن ہے، کتنی بڑے گینگ سے ان کا تعلق ہے کہ ان کی نہ نوکری پہ بات آ رہی ہے، نہ پنجاب یونیورسٹی جو ہے وہ کوئی شوکاز نکال رہی ہے، نہ ہی کوئی اشتہار دے رہی ہے کہ اتنے دنوں میں نوکری آ کے جوائن نہیں کی تو ان کو نوکری سے برخاست کر دیا جائے گا. دوسری جانب ضمانت پر رہا ہونے والا گواہ جو مستقل کراچی میں لائف کو چل کر کے گزار رہا ہے، وہ بھی پنجاب یونیورسٹی کا گورنمنٹ امپلائی ہے. اس کے خلاف بھی ابھی تک پنجاب یونیورسٹی نے کوئی کارروائی نہیں کی. تیسری طرف شبیر جو ہے وہ بھی پنجاب یونیورسٹی کا گورنمنٹ امپلائی ہے اور ابھی تک ان کی جو سسٹم ہے وہ سارا چل رہا ہے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ نور بی بی اب سے کچھ عرصہ قبل جب روزانہ یوٹیوبرز کے ساتھ ویڈیو بنواتی تھی اور قرآن سر پہ رکھ کے کہتی تھی کہ ہم گینگ نہیں ہیں، اور ہمیں تو ہمارے وکیل نے کہا تھا کہ منظر عام پہ نہیں آنا، جان کا خطرہ ہے، اور اگر ہمارا وکیل ہمیں منع نہیں کرتا تو ہم منظر عام پہ آ جاتے. تو اب ان سے کوئی سوال پوچھے کہ اب آپ کو کس نے منع کیا ہے اور آپ کہاں غائب ہو گئی ہیں، آپ کو زمین پھٹ گئی اس میں سما گئی یا آسمان نگل گیا. اور ہماری گھٹیا پولیس جو بے گناہوں کو تو پکڑ کے جیلوں میں بند کر دیتی ہے اور مجرموں کو آزاد چھوڑ دیتی ہے، سمجھ سے باہر ہے. میری تو خیر سمجھ سے باہر نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ قائد اعظم زندہ باد. پاکستان میں جب تک قائد اعظم چلتے رہیں گے اسی طرح سے ملزم جو ہیں آزاد پھرتے رہیں گے. آپ سمجھ گئے ہوں گے میرا اشارہ کس طرف ہے، یعنی کہ سعید رند صاحب ہوں یا سندھ پولیس کہ وہ عملہ، وہ لوگ جن کو ان اشتہاریوں کو گرفتار کرنا ہے، ان تک جو ہے قائد اعظم صاحب کی رسائی بہت بھرپور طریقے سے ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے اس کیس کو لٹکایا جا رہا ہے. اس کیس میں لوگوں کو توڑنے کے لیے مایوسی پھیلائی جا رہی ہے. بہرحال ہم تو مایوس نہ کل تھے، نہ آج ہیں، نہ ہوں گے. جس طرح سے کیس کو لٹکایا جا رہا ہے، جس طرح سے کیس کو کھینچا جا رہا ہے، اس لحاظ سے تو لگتا ہے کہ مہدی کاظمی کو توڑنے کے لیے اور عوام کا ان کے ساتھ جو عوام ان کے ساتھ کھڑی ہیں ان میں مایوسی اور جو ہے مایوسی پھیلانے کی سازش کی جا رہی ہے. لیکن مہدی کاظمی صاحب سے جب بھی بات ہوتی ہے، مہدی کاظمی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں آخری سانس تک اپنی بچی کی حصول کے لیے، اس کے دفاع کے لیے میں آخری سانس تک لڑوں گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو ناظرین، جس طرح سے یہ کیس کو کھینچا جا رہا ہے، یعنی آج بھی جب جبران ناصر کے ایسوسی جب گئے ہیں کمرہ عدالت کے اندر جج صاحب کے اسٹاف کے پاس، تو ظہیر اور شبیر کے جو وکیل تھے وہ لمبی تاریخ لے رہے تھے، جس پہ ان دونوں میں آپس میں گرما گرمی ہوئی. اور ظہیر حسین صاحب نے کہا کہ ایک تو ویسے ہی ٹرائل نہیں چل رہا ہے، جج صاحب موجود نہیں ہوتے ہیں، تاریخ پہ تاریخ ہوتی ہے، مزید آپ 1 مہینے بعد کی کیوں تاریخ دے رہے ہیں؟ جس پہ عملہ جو ہے وہ پریشان ہو گیا کہ وہ کس کی سنے، ظہیر صاحب کی سنے یا ملزم کے وکیل کی سنے. بالآخر انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ کیس جو ہے لنک عدالت میں بھیجا جائے، جہاں جج صاحب خود فیصلہ کریں کہ کون سی ڈیٹ دی جائے. تو جب یہ کیس لنک عدالت میں پہنچا تو جج صاحب نے دونوں طرف کی وکلا کی بات سن کے 29 تاریخ دے دی ہے کہ 29 تاریخ کو ان اشتہاری مجرموں کو بھی گرفتار کر کے لایا جائے. ملزم ظہیر اور شبیر بھی دوبارہ سے ٹرائل کورٹ میں 29 تاریخ کو حاضر ہوں گے. تو ناظرین، جس طرح سے کیس کو کھینچا جا رہا ہے، جس طرح سے چل رہا ہے، تو اب تو کبھی کبھی مجھے بھی عوام کے ان خدشات پہ جو ہے دل چاہتا ہے کہ میں یقین کر لوں جو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں پاکستان میں نمبر 1 بات جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ قائد اعظم زندہ باد. تو قائد اعظم جب تک زندہ باد ہیں، مجرم جو ہیں وہ اسی طرح سے آزاد پھرتے رہیں گے اور تاریخ پہ تاریخ ملتی رہے گی. دیکھنا یہ ہے کہ ہماری عدالتیں کہ کب اپنے ضمیر کے مطابق، معیار کے مطابق اور عدل و انصاف کریں گی مظلوموں کے ساتھ. تو ناظرین، آج جو کچھ بھی عدالت میں ہوا ہم نے آپ تک اپنے طور پہ جو رپورٹ تھی وہ پہنچا دی. دیکھتے ہیں کہ 29 تاریخ کو بھی الیاس میمن صاحب آتے ہیں یا نہیں آتے. ایک کیس لگا ہے 29 تاریخ کو ٹرائل کورٹ میں، جبکہ 27 تاریخ کو ملزم ظہیر
کی اس درخواست پہ فیصلہ ہونا ہے ہائی کورٹ میں کہ آیا ملزم ظہیر کو مغوی کمسن بچی سے ملنے دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا. یہ 2 تاریخیں اہم ہیں. دیکھتے ہیں کہ آگے کیس کس موڑ پہ کس رخ پہ چلتا ہے. اجازت دیجیے اپنی ہوش سیدہ نجم زہرا کو. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیے, خوشیاں سمیٹیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.